सभई तारीफ़ उन रब लाइ आहिनि जेको तव्हांजो असांजो ख़लकणहार आहे। बेशक सभई तारीफ़ूं हुन रब जे लाइ आहिनि जंहिं इहो ख़ल्क़ जोड़ियो, जेको तव्हांजो या असांजो रब आहे। ऐं उहो रब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बि रब आहे। जी नाज़रीन, अॼोको ॾींहुं, अॼोको उहो अज़ीम ॾींहुं आहे जंहिं ॾींहुं हिन सॼी काइनात, इहो सॼो जहान जंहिं हस्ती लाइ जोड़ियो वियो, जंहिं जे लाइ क़ाइमु कयो वियो ऐं जंहिं जे लाइ असां हिन दुनिया में आयासीं, उन जो हिन दुनिया में अचण वारो ॾींहुं आहे। सभिनी खां पहिरियों त तव्हां सभिनी खे अॼोके ॾींहुं जी लखें मुबारकूं हुजनि। अॼु असां उन मौक़े ते ईद उल मिलादुन नबी जेको आहे सो नबी जी महफ़िल सिंगारे तव्हांजे साम्हूं आया आहियूं, त जीअं पंहिंजे नबी खे जंहिं हिन दुनिया में अची असांखे जीअण जी राह ॾसी, असांजी रहनुमाई कई, असांखे सेखारियो त असां हुन रब जे दीन खे कीअं उन ते अमल करे सघूं था, हिकिड़े सुठे इंसान जी हैसियत में हिन दुनिया में कीअं गुज़ारे सघूं था। हुन नबी खे भेटा ॾियण जे लाइ, हुन जे हिन दुनिया में अचण जी ख़ुशी मल्हाइण जे लाइ हिते गॾु थिया आहियूं ऐं तव्हां सभिनी खे हिन प्रोग्राम में तव्हांजी आजिया कयूं था, तव्हांखे भलीकार कयूं था। मां आहियां तव्हांजी मेज़बान संध्या सुमरो। हलो नाज़रीन, हिन महफ़िल जेको नबी साईं जी महफ़िल असां सिंगारी आहे, उन जी बाक़ाइदे शुरूआत करण खां अॻु जंहिं रब जेको हुन नबी खे हिन दुनिया में असांजी रहनुमाई जे लाइ मोकिलियो, हुन जी साराह जे लाइ हिकिड़ी सुहिणी हमद पंहिंजी अदियनि खे ॿुधंदासीं ऐं उन खां पोइ वरी प्रोग्राम जी बाक़ाइदे शुरूआत कंदासीं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तेरे ही नाम से हर इब्तिदा है, तेरे ही नाम से हर इंतहा है, तेरी हम्दो सना अल्हम्दुलिल्लाह कि तू मेरे मोहम्मद का खुदा है। अल्लाहु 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 अल्लाहु। लम्हा लम्हा बसर हो तेरे जिक्र में, लम्हा लम्हा बसर हो तेरे जिक्र में, जिंदगी का सफर हो तेरे जिक्र में, बस ज़बान नग़्मागर हो तेरे जिक्र में, बस ज़बान नग़्मागर हो तेरे जिक्र में, दिल में रोशन हो शम्मे हरम। अल्लाहु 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 अल्लाहु। ला इलाहा तेरी शान या वहदहू, तू ख्यालो तजस्सुस तू ही आरज़ू, आँख का नूर तू दिल की आवाज़ तू, आँख का नूर तू दिल की आवाज़ तू, था भी तू है भी तू, था भी तू है भी तू, होगा बस तू ही तू। अल्लाहु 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 अल्लाहु। यूं तो हर एक नबी तुझसे मंसूब है, यूं तो हर
ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے، تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے، ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے، جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے، تیرا محبوب وہ، تیرا محبوب وہ، اور اس کا محبوب تو، اللہ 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 اللہ۔ چاند تاروں کی شان جمالی میں تو، چاند تاروں کی شان جمالی میں تو، سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو، خوش خوش میں تو، بال بالی میں تو، ٹہنی ٹہنی میں تو، ڈالی ڈالی میں تو، بوٹے بوٹے میں گل، بوٹے بوٹے میں گل، گل میں بوبو میں تو، اللہ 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 اللہ۔ یہ زمین جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھی، یہ جہاں جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، جب نہ تھا کچھ یہاں، جب نہ تھا کچھ یہاں تھا، مگر تو ہی تو، اللہ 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 اللہ۔ ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی، ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی، تھی جو شے خوب سے خوب تر بھیج دی، ان کے بھائی کو تیرے دو سر بھیج دی، ان کے بھائی کو تیرے دو سر بھیج دی، اور ملک سے پھر اس کی خبر بھیج دی، لافتہ کی صدا، لافتہ کی صدا اب بھی ہے چار سو، اللہ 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 اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین، وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم وبارک وسلم وبارک
असल की इब्तदा क्या है, अबद की इंतहा क्या है, बता ए बज़्म कुन तुझ में मोहम्मद के सिवा क्या है। कुल हु अल्लाह के हवाले से जिसने समझाया किब्रिया क्या है, इसका माबूद है मेरा माबूद, मैं नहीं जानता खुदा क्या है। नाज़रीन, तमामु सुहिणो दुरूद भेनरनि पेश कयो। इन खां पोइ मां अर्ज़ु कंदसि भेण फ़ाइज़ा खे त उहो नबी जी शान में हिकिड़ी सुहिणी नात पेश कनि। बिस्मिल्लाह। शाफ़ाए महशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुरसले दावर खास पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कहती थी घर घर में जाकर हलीमा, मेरे घर में खैरुल वरा गए हैं। ये कहती थी घर घर में जाकर हलीमा, मेरे घर में खैरुल वरा गए हैं। बड़े यौज पर है मेरा अब मुक़द्दर, मेरे घर हबीबे खुदा गए हैं। बड़े यौज पर है मेरा अब मुक़द्दर, मेरे घर हबीबे खुदा गए हैं। उठी चार सू रहमतों की घटाएं, मुअत्तर मुअत्तर है सारी फ़ज़ाएं, है सारी फ़ज़ाएं। खुशी में ये जिब्रील नग़्मे सुनाए, वो शाफ़ाए रोज़े जज़ा गए हैं। ये कहती थी घर घर में जाकर हलीमा, मेरे घर में खैरुल वरा गए हैं। ये सुनकर सखी आपका आस्ताना है दामन पसारे हुए सब ज़माना, हुए सब ज़माना। नवासों का सदका निगाहे करम हो, तेरे दर पे तेरे गदा गए हैं। नवासों का सदका निगाहे करम हो, तेरे दर पे तेरे गदा गए हैं। ये कहती थी घर घर में जाकर हलीमा, मेरे घर में खैरुल वरा गए हैं। बड़े यौज पर है मेरा अब मुक़द्दर, मेरे घर हबीबे खुदा गए हैं।
नाज़रीन नबी साईं जी सोणी महफ़िल तिंगरियल आहे ऐं सभु जेकी आहिनि से हुन ज़िक्र में महव आहिनि ऐं इंतिहाई पुरनूर जेको आहे सो समा आहे इन जेको आहे सो महफ़िल खे वधीक जारी रखंदे मां असांजी भेण सोबिया अंसारी खे जेको आहे सो दावत कलाम ॾींदसि त उहो नबी जी शान में कुझु भेटा पेश कनि। चेहरा है अनवर दो आलम का सहीफ़ा, आँखें हैं बहरीन नफस नगी में, माथा है कि वुसअत की तजल्ली का वर्क है, आरिज़ है कि वल फज्र की आयत की अमी है, गेसू है कि वल लैल के बिखरे हुए साए, अबरू है कि कौसैन शबे कद्र खुले हैं, गर्दन है कि हर फर्क ज़मी औज है सुरैया, लब सूरत याकूत शुआओं में धुले हैं, कद है कि नबूवत के खदो खाल का मयार, बाजू है कि तौहीद की तात के अलम में। अब नाजरीन मैं जो दावत कलाम देती हूँ हमारी बहुत अच्छी सनाख्वा सोबिया अंसारी साहिबा को कि वो नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाते रसूल मकबूल सुनाएं। जी सोबिया। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मन सब जुदा गए, वो इमामे सफ़े अंबिया हैं, उनका रुतबा बड़ों से बढ़ा गए, कोई लफ्ज़ों में कैसे बता दे, उनके रुतबे की हद है तो क्या गए, कोई लफ्ज़ों में कैसे बता दे, उनके रुतबे की हद है तो क्या गए, हमने अपने बड़ों से सुना गए, सिर्फ अल्लाह उनसे बढ़ा गए, नाम जन्नत का तुमने सुना गए, मैंने उसका नज़ारा किया है, नाम जन्नत का तुमने सुना गए, मैंने उसका नज़ारा किया गए, मैं यहाँ से तुम्हें क्या बताऊं, उनकी नगरी की गलियों में क्या गए, सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा गए, डालो डालो नबी पर दुरूदों के हार, डालो डालो नबी पर दुरूदों के हार, भेजो भेजो नबी पर दुरूदों
بلاتا ہے پروردگار عرش اعظم پہ گئے آپ کا انتظار. اسی کے ساتھ میں حریہ فاطمہ کو درخواست کروں گی کہ وہ نعت رسول مقبول سنائیں. آج محمد آئے مورے گھر اللہ، آج محمد آئے مورے گھر، دائے حلیمہ دائے حلیمہ کہتی تھی گئے گئے، آج محمد آئے مورے گھر. عام نبی کا راج دلارا کتنا انوکھا کتنا پیارا، چاند اتر آیا ہو زمین پہ، آج محمد آئے مورے گھر. گلیاں سجاؤ گھر کو سجاؤ، اپنے پیا کا جشن مناؤ، تن من واروں میں ان کے چرن پہ، آج محمد آئے مورے گھر، آج محمد آئے مورے گھر. دائے حلیمہ کہتی تھی گئے گئے، آج محمد آئے مورے گھر اللہ، آج محمد آئے مورے گھر. ہزاروں درود اور ہزاروں سلام، ہزاروں درود اور ہزاروں سلام، بروئے محمد علیہ السلام، بروئے محمد علیہ السلام. جزاک اللہ. ناظرین، اس کے ساتھ ہی راحت گابا صاحبہ کو میں گزارش کرتی ہوں کہ وہ نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی بہت ہی عمدہ نعت رسول مقبول پیش کریں. رخ مصطفیٰ کو دیکھا، رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم نے ڈھلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم
زمین رکی ہوئی تھی، یہ فلک تھما ہوا تھا، یہ زمین رکی ہوئی تھی، یہ فلک تھما ہوا تھا، چلے جب میرے محمد محمد چلے جب میرے محمد، تو جہاں نے چلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم نے ڈھلنا سیکھا، اور بڑا خوش نصیب ہوں میں، میری خوش نصیبی دیکھو، بڑا خوش نصیب ہوں میں، میری خوش نصیبی دیکھو، بڑی کم سینی سے میں نے، بڑی کم سیلی سے میں نے، ہے جو نعت پڑھنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم نے ڈھلنا سیکھا، اور میں رہا خلش مظفر در پاک مصطفیٰ پر، میں رہا خلش مظفر در پاک مصطفیٰ پر، میرے جذبے عاشقی نے، میرے جذبے عاشقی نے، کہاں گھر بدلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم نے ڈھلنا سیکھا، رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، فلک سے درود سلام آ رہا ہے، فلک سے درود سلام آ رہا ہے، زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے، زباں پر محمد کا نام آ رہا ہے، فلک سے درود سلام آ رہا ہے، سلام آ رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اس کے ساتھ ساتھ میں دعوت دوں گی شکیلہ پروین صاحبہ کو، وہ کوئی نعت رسول مقبول پیش کریں۔ یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا
خدائی یا محمد نور مجسم تیری ایک نظر کی طالب تیری ایک نظر کی طالب تیری ایک سخن پہ قربان نبی جی تیری ایک سخن پہ قربان صلی اللہ تیری ایک سخن پہ قربان یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے شہدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم بلغ العلا بکمالہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ حسن جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ارم فاطمہ صاحبہ کو میں گزارش کروں گی کہ وہ نبی کی شان میں نعت رسول مقبول پیش کریں۔ سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے دنیا تے دو جہانا دے غم خوار آ گئے دنیا تے دو جہانا دے غم خوار آ گئے گھر حضور کی گھر آمنا کے ہو گئی آمد حضور کی ویکھڑ فرشتے آپ دا رخسار آ گئے ویکھڑ فرشتے آپ دا رخسار آ گئے سارے پڑھو درود تے اج سرکار آ گئے دائی حلیمہ جاگ اٹھے دائی حلیمہ
نبیاں دے سردار آ گئے گودی وچ تیری نبیاں دے سردار آ گئے سارے پڑھو درود تے اج سرکار آ گئے بھر لو کرم نال جھولیاں بھر لو کرم نال جھولیاں آ جاؤ منگتے بھر لو کرم نال جھولیاں آ جاؤ منگتے رحمت لوٹاوڑ نبیاں دے سردار آ گئے رحمت لوٹاوڑ نبیاں دے سردار آ گئے سارے پڑھو درود تے اج سرکار آ گئے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد پڑھیں صلی علی کریمنا صلی علی محمد جی ناظرین، اس کے ساتھ ہی جو میں دعوت کلام دوں گی ہماری بہت ہی سینئر پڑھنے والی سعدیہ رضا علی صاحبہ کو کہ وہ اپنی عقیدت کا نذرانہ پیش کریں۔ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا اور عطا کیا مجھ کو درد الفت کہاں تھی یہ پر خطا کی قسمت میں اس کرم کے کہاں تھی قابل آقا میں اس کرم کے کہاں تھی قابل حضور کی بندہ پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ
کا ہے آرزو کا، اور بشیر کہیے نذیر کہیے، بشیر کہیے نذیر کہیے، انہیں سراج منیر کہیے، جو سر بسر ہے کلام ربی، جو سر بسر ہے کلام ربی، وہ میرے آقا کی زندگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، کوئی سلیقہ ہے آرزو